بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ گورنمنٹ کے 15 بڑے محکموں میں نئی آسامیاں آ چکی ہیں، جس میں پورے پاکستان سے میل فیمل دونوں اپنے ریجنل کوٹا کے اکارڈنگ اپلائی کر سکتے ہیں۔ تعلیم اس میں پرائمری، مڈل، میٹرک، انٹرمیڈیٹ، بیچلرز، ماسٹرز، ایم فل اور پی ایچ ڈی ہے۔ نمبر ایک پہ شوکت خان میموریل کینسر ہاسپٹل اینڈ ریسرچ سینٹر لاہور میں میڈیکل کنسلٹنٹس کی آسامیاں ہیں، سینئر انسٹرکٹرس کی آسامیاں ہیں، سی پی ایس پی اپروڈ فالوشپ کی آسامیاں ہیں، ایس کے ایم فالوورشپ کی آسامیاں ہیں، نرسنگ کی آسامیاں ہیں، مینجمنٹ، ایڈمنسٹریشن اینڈ ٹیکنیکل اسٹاف کی ڈفرینٹ ڈپارٹمنٹس میں آسامیاں خالی ہیں۔ ان جاس میں آپ نے آن لائن اپلائی کرنا ہے۔ آن لائن اپلائی کرنے کے لیے یہاں پہ لنک مینشن ہے، آپ نے اس کے ذریعے سے آن لائن اپلائی کرنا ہے۔ فردر یہاں پہ فون نمبر بھی دے دیا گیا ہے، آپ اس پہ کال کر کے مزید انفارمیشن لے سکتے ہیں۔ نمبر دو پہ العلیم میڈیکل کالج گلاب دیوی ٹیچنگ ہاسپٹل لاہور میں اسسٹنٹ پروفیسر، ایسوسیٹ پروفیسر، اسسٹنٹ پروفیسر اینڈ سینئر رجسٹرار کی آسامیاں خالی ہیں، جو کہ یہاں پہ ڈفرینٹ ڈپارٹمنٹس مینشن ہیں ان میں ہیں۔ ان جاس میں اپلائی کرنے کے لیے آپ نے اپنے سی وی کو اس ای میل ایڈریس پہ یا واٹس ایپ پہ سبمٹ کرنا ہے۔ لاسٹ ڈیٹ اس میں 11 اکتوبر 2024 ہے۔ نمبر تین پہ یونیورسٹی آف ساہیوال میں رجسٹرار کی آسامیاں ہیں، گریجویشن ریکوائرمنٹ، کنٹرولر آف ایگزامینیشن کی آسامیاں، گریجویشن ریکوائرمنٹ، اسسٹنٹ رجسٹرار کی آسامیاں ہیں، گریجویشن ریکوائرمنٹ، اسسٹنٹ لائبریرین کی آسامیاں ہیں، ماسٹر ریکوائرمنٹ، ڈیٹا بیس ایڈمنسٹریٹر کی آسامیاں ہیں۔ بی ایس سی ایس 4 ایئرس والے اپلائی کر سکتے ہیں، یا پھر بی ایس آئی ٹی 4 ایئرس والے اپلائی کر سکتے ہیں۔ اسسٹنٹ انجینئر سول کی آسامیاں ہیں، بی ایس سی سول انجینئرنگ والے اپلائی کر سکتے ہیں۔ اکاؤنٹنٹ کی آسامیاں ہیں بی کام ریکوائرمنٹ، اسسٹنٹ کی آسامیاں ہیں بیچلر ڈگری ریکوائرمنٹ، اسسٹنٹ پروگرامر کی آسامیاں ہیں ایم ایس سی ایم ایس بی ایس 4 ایئرس کمپیوٹر سائنس والے اپلائی کر سکتے ہیں۔ سینئر آڈیٹر کی آسامیاں ہیں بیچلر ریکوائرمنٹ، ٹرانسپورٹ آفیسرس کی آسامیاں ہیں بیچلر ریکوائرمنٹ، سیکورٹی آفیسر کی آسامیاں ہیں ریٹائرڈ جے سی او اپلائی کر سکتے ہیں۔ سب انجینئر کے لیے ڈپلوما ان سول انجینئرنگ والے اپلائی کر سکتے ہیں۔ جونیئر کلرک کی آسامیاں انٹرمیڈیٹ ریکوائرمنٹ، اسٹور کیپر کی آسامیاں ہیں میٹرک ریکوائرمنٹ، الیکٹریشین کی آسامیاں مڈل پاس اپ ہونے چاہیے اور ریلیونٹ فیلڈ میں آپ کے پاس ڈپلوما ہونا چاہیے۔ ٹیلی فون آپریٹر کی آسامیاں ہیں میٹرک ریکوائرمنٹ ہے، ایسوسیٹ پروفیسر، اسسٹنٹ پروفیسر اور لیکچرار کی آسامیاں ہیں۔ ان تمام جاس میں آپ نے یونیورسٹی آف ساہیوال کی آفیشیل ویب سائٹ کے ذریعے سے اپلائی کرنا ہے۔ آل پاکستان سے آپ لوگ اپلائی کر سکتے ہیں۔ لاسٹ ڈیٹ اس میں 21/10/2024 ہے۔ فردر یہاں پہ فون نمبر بھی مینشن ہے، آپ اس پہ کال کر کے مزید انفارمیشن لے سکتے ہیں۔ نمبر چار پہ ٹپ ٹاپ گورنمنٹ آف دی پنجاب کی جانب سے پرنسپل کی ایک پوسٹ ہے، بی ایس سی ریکوائرمنٹ ہے، آل پنجاب سے آپ لوگ اس میں اپلائی کر سکتے ہیں۔ آفیسر اسٹوڈنٹ افیئرس کی ایک پوسٹ، ایم بی اے ایم پی اے والے اپلائی کر سکتے ہیں۔ جاب لوکیشن لاہور، اکاؤنٹنٹ کی ایک پوسٹ، بی کام ریکوائرمنٹ، انوینٹری کلرک، اسٹور کیپر کی 3 نمبر پوسٹ، ڈی کام آئی کام والے اپلائی کر سکتے ہیں۔ جونیئر کلرک کی 3 نمبر پوسٹ اینڈ ڈی کام یا انٹرمیڈیٹ والے اپلائی کر سکتے ہیں۔ نائب قاصد کی 6 نمبر پوسٹ، مڈل پاس اپ ہونے چاہیے، شیخوپورہ ڈسٹرکٹ والے اپلائی کر سکتے ہیں۔ اور باقی تمام آسامی میں لاہور ڈویژن کے ڈومیسائل ہولڈرس میں اپلائی کر سکتے ہیں۔ ان جاس میں آپ نے اپلیکیشن فارم اپلائی کرنا ہے۔ اپلیکیشن فارم آپ نے ٹپٹا کی آفیشیل ویب سائٹ سے ڈاؤن لوڈ کر کے اس کے ساتھ یہاں پہ جتنے بھی ایجوکیشنل ڈاکومنٹس وغیرہ مینشن ہیں وہ لگا کے 15/10/2024 سے پہلے آپ نے ایڈورٹائزمنٹ میں دیے گئے ایڈریس پہ سینڈ کر دینی ہے۔ یہاں پہ فون نمبر بھی مینشن ہے، آپ اس پہ کال کر کے مزید انفارمیشن لے سکتے ہیں۔ نمبر پانچ پہ پشاور الیکٹرک سپلائی کمپنی کی جانب سے سینئر فنکشنل کنسلٹنٹ سپلائی چین اینڈ مٹیریل مینجمنٹ کی ایک پوسٹ ہے، ایم بی اے ایم کام بی بی اے سی ایم اے سی اے انٹر اے سی سی اے بی ایس اکاؤنٹنگ اینڈ فائنانس ایم سی ایس بی ایس ایس ای بی ایس سی ایس والے اپلائی کر سکتے ہیں۔ سینئر فنکشنل کنسلٹنٹ ای آر پی فائنانس کی ایک پوسٹ ہے، اور ایکل فنکشنل کنسلٹنٹ ایم ایم سپلائی چین کی ایک پوسٹ، اور ایکل فنکشنل کنسلٹنٹ فائنانس کی 2 نمبر پوسٹ، اور ایکل اپلیکیشن ڈیولپر کی 4 نمبر پوسٹ ہے۔ بیچلر ریکوائرمنٹ نیٹورکس کنسلٹنٹ کی ایک پوسٹ، ماسٹر ریکوائرمنٹ پارٹی اشورنس اینڈ سسٹم آڈٹ کنسلٹنٹ کی ایک پوسٹ، ماسٹر ریکوائرمنٹ آئی ٹی سسٹم ایڈمنسٹریٹر کنسلٹنٹس کی 2 نمبر پوسٹ، ماسٹر ریکوائرمنٹ آئی ٹی سیکورٹی کنسلٹنٹ کی ایک پوسٹ، ماسٹر ریکوائرمنٹ آئی ٹی او پی کنسلٹنٹ کی ایک پوسٹ، ماسٹر ریکوائرمنٹ میٹر ڈیٹا مینجمنٹ کنسلٹنٹ کی ایک پوسٹ، بیچلر ریکوائرمنٹ ایم ڈی سی کنسلٹنٹ کی ایک پوسٹ، بیچلر ریکوائرمنٹ ڈیٹا بیس ایڈمنسٹریشن کنسلٹنٹ کی ایک پوسٹ، ماسٹر ریکوائرمنٹ اسٹوریج کنسلٹنٹ کی ایک پوسٹ، ماسٹر ریکوائرمنٹ اور اینڈ پہ بزنس انٹیلیجنٹ کنسلٹنٹ کی ایک پوسٹ ہے، ماسٹر ریکوائرمنٹ ہے۔ ان جاس میں اپنا تھوڑا اپلیکیشن فارم اپلائی کرنا ہے۔ اپلیکیشن فارم کے ساتھ یہاں پہ جتنے بھی ایجوکیشنل ڈاکومنٹس وغیرہ مینشن ہیں وہ لگا کے آپ نے ایڈورٹائزمنٹ میں دیے گئے اس ایڈریس پہ سینڈ کر دینی ہے۔ لاسٹ ڈیٹ اس میں 25 اکتوبر 2024 ہے۔ فردر یہاں پہ فون نمبر بھی مینشن ہے، آپ اس پہ کال کر کے مزید انفارمیشن لے سکتے ہیں۔ شوکت خان میموریل کینسر ہاسپٹل لاہور میں جنریٹر آپریٹر، لانڈری اٹینڈنٹ اور یو پی ایس ٹیکنیشین کی آسامیاں ہیں۔ ان جاس میں آپ نے اس لنک کے ذریعے سے آن لائن اپلائی کرنا ہے۔ فردر یہاں پہ فون نمبر بھی مینشن ہے، آپ اس پہ کال کر کے مزید انفارمیشن لے سکتے ہیں۔ نمبر 6 پہ نیازی میڈیکل اینڈ ڈینٹل کالج سرگودا کی جانب سے ایسوسیٹ پروفیسر،
پروفیسر، اسسٹنٹ پروفیسر اور سینئر رجسٹرار کے ڈفرینٹ ڈپارٹمنٹس میں اسامیاں خالی ہیں۔ کوالیفکیشن میں ایف سی پی ایس، ایم فل، پی ایچ ڈی، ایم ڈی اور ایم ایس رکھی گئی ہیں۔ ان جاس میں اپلائی کرنے کے لیے آپ نے اپنی سی وی اس ای میل ایڈریس پہ فارورڈ کرنی ہے۔ اس کے علاوہ آپ نے اپنے ایجوکیشنل ڈاکومنٹس جتنے بھی یہاں پہ مینشن ہیں وہ ایڈورٹائزمنٹ میں دیے گئے ایڈریس پہ سینڈ کرنے ہیں۔ لاسٹ ڈیٹ میں 15 اکتوبر 2024 ہے۔ فردر یہاں پہ فون نمبر بھی مینشن ہے، آپ اس پہ کال کر کے مزید انفارمیشن لے سکتے ہیں۔ نمبر 7 پہ مدینہ گروپ آف انڈسٹریز کی جانب سے ایچ آر مینیجر کی اسامیہ ماسٹر ریکوائرمنٹ، امپورٹ ایکسپورٹ مینیجر کی اسامیہ ماسٹر ریکوائرمنٹ، ایڈمن اینڈ سیکورٹی مینیجر کی اسامیہ ایم بی اے ریکوائرمنٹ، ایم ٹی یو مکینک کی اسامیہ گریجویشن ریکوائرمنٹ، فیلڈ آفیسر کے لیے بی ایس ایگریکلچر والے اپلائی کر سکتے ہیں، کلرک کی اسامیہ گریجویشن ریکوائرمنٹ، انجینئر اسسٹنٹ انجینئر کی اسامیہ بی ایس سی ڈی اے ای والے اپلائی کر سکتے ہیں، کیمسٹ جونیئر کیمسٹ کے لیے بی ایس بی ایس سی والے اپلائی کر سکتے ہیں، فور مین اسسٹنٹ فور مین کے لیے ڈی اے ای والے اپلائی کر سکتے ہیں، مکینک کی اسامیہ ہیں، آپریٹر جونیئر آپریٹر کی اسامیہ، الیکٹریشین کی اسامیہ، مکینکل فٹر کی اسامیہ، جونیئر فٹر کی اسامیہ، فیبریکیٹر کی اسامیہ، ریگر کی اسامیہ ہیں، ویلڈر کی اسامیہ ہیں، آرگن فٹر کی اسامیہ، سیکورٹی گارڈ اور گن مین کی اسامیہ، مسلح فوج سے ریٹائرڈ حضرات اپلائی کر سکتے ہیں، ڈرائی کلینر کی اسامیہ ہیں، ڈرائیور کی اسامیہ ہیں، ایل ٹی وی ایس ٹی وی ڈرائیونگ لائسنس آپ کے پاس ہونا چاہیے، پنکچر مین کی اسامیہ ہیں، میٹرک والے اپلائی کر سکتے ہیں، ریلیونٹ فیلڈ میں آپ کے پاس تجربہ ہونا چاہیے، کک کی اسامیہ ہیں، انٹرمیڈیٹ ریکوائرمنٹ، شیف کی اسامیہ ہیں اور این پی آفس بوائے میس بوائے کی اسامیہ ہیں، ایف اے ریکوائرمنٹ، مسلح افواج کے میس پر کام کرنے والوں کو ترجیح دی جائے گی، اور باقی تمام اسامیوں میں متعلقہ فیلڈ میں آپ کے پاس ڈپلوما اور سرٹیفکیٹ اور ایکسپیرینس ہونا چاہیے۔ ان جاس میں اپلائی کرنے کے لیے آپ نے اپنی سی وی، دستاویزات، علمی اسناد کی تصدیق شدہ کاپیاں، پرماد 2 عدد پاسپورٹ سائز تصاویر، مدرجہ ذیل پتہ پر آپ نے ارسال کرنی ہے۔ لاسٹ ڈیٹ میں 16 اکتوبر 2024۔ نمبر 8 پہ بحریہ یونیورسٹی کراچی کیمپس میں اسسٹنٹ ایگزامینر آفیسر کی اسامیاں ہیں، بیچلر ریکوائرمنٹ ہے، آئی ٹی اسسٹنٹ کی اسامیاں ہیں، بی ایس سی والے اپلائی کر سکتے ہیں، سینئر کلرک کی اسامیاں ہیں، بیچلر والے اپلائی کر سکتے ہیں، سی سی ٹی وی آپریٹر کی اسامیاں ہیں، بیچلر ریکوائرمنٹ، کلرک کی اسامیاں ہیں، انٹرمیڈیٹ ریکوائرمنٹ، ٹیلی فون لائن مین کی اسامیاں ہیں، انٹرمیڈیٹ ریکوائرمنٹ، اسٹوڈیو ہینڈ کی اسامیاں ہیں، انٹرمیڈیٹ ریکوائرمنٹ اور این پی ڈرائیور کی اسامیاں، میٹرک ریکوائرمنٹ ہے، ایل ٹی وی ڈرائیونگ لائسنس آپ کے پاس ہونا چاہیے، ان تمام اسامیوں میں ریلیونٹ فیلڈ میں ایکسپیرینس بھی آپ کے پاس ہونا چاہیے۔ ان جاس میں آپ نے اپلیکیشن کے ساتھ سی وی ایڈورٹائزمنٹ میں دیے گئے ایڈریس پہ سینڈ کر دینی ہے۔ پتہ یہاں پہ فون نمبر بھی مینشن ہے، آپ اس پہ کال کر کے مزید انفارمیشن لے سکتے ہیں۔ 20 اکتوبر اس میں لاسٹ ڈیٹ ہے۔ شوکت خانہ میموریل کینسر ہاسپٹل کراچی میں میڈیکل کنسلٹنٹس، سینئر انسٹرکٹرز اور مینجمنٹ، ایڈمنسٹریشن اینڈ ٹیکنیکل اسٹاف کے ڈفرینٹ ڈپارٹمنٹس میں اسامیاں خالی ہیں۔ ان جاس میں آپ نے اس لنک کے ذریعے سے آن لائن اپلائی کرنا ہے۔ فردر یہاں پہ فون نمبر بھی مینشن ہے، آپ اس پہ کال کر کے مزید انفارمیشن لے سکتے ہیں۔ نمبر 9 پہ ہائر ایجوکیشن کمیشن آف پاکستان کی جانب سے لیڈرشپ اینڈ گورننس، ہیومن رائٹس، سوشل جسٹس اینڈ ویلفیئر، بزنس، کامرس اینڈ پراپرٹی رائٹس، ایجوکیشن اینڈ نالج، جینڈر اسٹڈیز اینڈ وومن رائٹس اور گلوبل پیس میں اسامیاں خالی ہیں، پی ایچ ڈی ریکوائرمنٹ ہے۔ ان جاس میں آپ نے careers.hsc.gov.pk کی آفیشیل ویب سائٹ کے ذریعے سے آن لائن اپلائی کرنا ہے۔ لاسٹ ڈیٹس میں 21/10/2024 ہے۔ فردر یہاں پہ فون نمبر بھی مینشن ہے، آپ اس پہ کال کر کے مزید انفارمیشن لے سکتے ہیں۔ نمبر 10 پہ مارگلا انسٹیٹیوٹ آف ہیلتھ سائنسز راولپنڈی کی جانب سے گائنیکالوجسٹ، پیتھولوجسٹ، پیڈیاٹریشن، انیسٹیسٹ، نرس فیمیل اور ریسپشنسٹ کی اسامیاں خالی ہیں۔ کوالیفکیشن میں بی اے، بی ایس، ایم بی بی ایس رکھی گئی ہے۔ لاسٹ ڈیٹس میں 10/10/2024 ہے۔ فردر یہاں پہ فون نمبر بھی مینشن ہے، آپ اس پہ کال کر کے مزید انفارمیشن لے سکتے ہیں۔ نمبر 11 پہ نادرا کی جانب سے ڈائریکٹر جنرل ریکروٹمنٹ کی اسامیاں خالی ہیں، 55 سال ایج لمٹ ہے، ماسٹر ریکوائرمنٹ ہے، جاب لوکیشن اسلام آباد ہے اور ان جاس میں آپ نے careers.nadra.gov.pk کی آفیشیل ویب سائٹ کے ذریعے سے اپلائی کرنا ہے۔ لاسٹ ڈیٹ اس میں 20/10/2024 ہے۔ نمبر 12 پہ کمبائنڈ ملٹری ہاسپٹل اٹک کینٹ میں اسٹیٹ کلرک کی ایک پوسٹ ہے، جن کے ڈومیسائل ہولڈر اپلائی کر سکتے ہیں، میٹرک کوالیفکیشن 30 الفاظ/منٹ، آپ کی ٹائپنگ اسپیڈ ہونی چاہیے، چوکی دار کی ایک پوسٹ ہے، سینٹری ورکر کی 3 نمبر آف پوسٹ ہیں اور ان میں مقامی لوگ اپلائی کر سکتے ہیں۔ تمام میں 18 سے 30 سال ایج لمٹ ہے، آرمی سے ریٹائرڈ حضرات کے لیے 45 سال ایج لمٹ ہے۔ ان جاس میں آپ نے تھوڑا اپلیکیشن فارم اپلائی کرنا ہے، اپلیکیشن فارم کے ساتھ یہاں پہ جتنے بھی ایجوکیشنل ڈاکومنٹس وغیرہ مینشن ہیں ان کی اٹیسٹڈ کاپیاں ساتھ لگا کے ایڈورٹائزمنٹ میں دیے گئے ایڈریس پہ سینڈ کر دینی ہے۔ فردر یہاں پہ فون نمبر بھی مینشن ہے، آپ اس پہ کال کر کے مزید انفارمیشن لے سکتے ہیں۔ نمبر 13 پہ الشفا ٹرسٹ آئی ہاسپٹل میں آپتھالمولوجسٹ کی اسامیاں ہیں، ہیڈ نرس کی اسامیاں ہیں، سپروائزر کی اسامیاں ہیں، آپتھالمک ٹیکنیشین کی اسامیاں ہیں، آفس مینیجر کی اسامیاں ہیں، مینیجر اسٹورس کی اسامیاں ہیں، اے ایم ایڈمن کی اسامیاں ہیں۔ کوالیفکیشن میں بی بی اے، ایم بی اے، ڈپلوما آف اپتھالمک، بیچلر ماسٹر جنرل نرسنگ اور ایف سی پی ایس والے اپلائی کر سکتے ہیں۔ لاسٹ ڈیٹس میں 20/10/2024 ہے اور ان جاس میں آپ نے الشفا ٹرسٹ آئی ہاسپٹل کی آفیشیل ویب سائٹ کے ذریعے سے اپلائی کرنا ہے۔ نمبر 14 پہ اسکول ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ بلوچستان کی جانب سے ضلع کچھ میں ٹیچنگ اسٹاف کی بے شمار اسامیاں خالی ہیں۔ فردر یہاں پہ تمام یونین کونسلس کے نام مینشن ہیں جن میں اسامیاں خالی ہیں۔
آسامیاں میں ایلیمنٹری اسکول ٹیچر، جونیئر انگلش ٹیچر، جونیئر انگلش ٹیچر ٹیکنیکل، جونیئر ورناکولر ٹیچر اور معلم قرآن کے آسامیاں میں شامل ہیں۔ بیچلر ڈگری ریکوائرمنٹ ہے اور انٹرمیڈیٹ والے بھی اس میں اپلائی کر سکتے ہیں۔ لاسٹ ڈیٹس میں 21 اکتوبر 2024 ہے، میل فیمل دونوں اپلائی کر سکتے ہیں۔ نمبر 15 پہ لودرا پبلک اسکول لودرا میں آرٹ ٹیچر کی ایک پوسٹ، ایم اے بی ایس ریکوائرمنٹ، جنرل ٹیچر کی 6 نمبر پوسٹ، ماسٹر بی ایس بی ایڈ ایم ایڈ ریکوائرمنٹ ہے۔ کمپیوٹر آپریٹر کی ایک پوسٹ ہے، ماسٹر بی ایس بی ایس سی والے اپلائی کر سکتے ہیں۔ پی ای ٹی کی ایک پوسٹ ہے، بی ایس ریکوائرمنٹ، اور اینڈ پہ اکاؤنٹنٹ کی ایک پوسٹ ہے، ایم کام ایم بی اے والے اپلائی کر سکتے ہیں۔ ان جاس میں اپنے تھرو این ٹی ایس اپلائی کرنا ہے۔ فردر یہاں پہ فون نمبر بھی مینشن ہے، آپ اس پہ کال کر کے مزید انفارمیشن لے سکتے ہیں۔ ایسٹیمیٹڈ لاسٹ ڈیٹس میں 22/10/2024 ہے۔ مزید ڈیلی جابس کے اپڈیٹس کے لیے آپ نے ہماری ویب سائٹ subnetjobs.com کو وزٹ کرنا ہے، اور ان تمام اشتہارات کا لنک ویڈیو کے ڈسکرپشن میں دے دیا گیا ہے۔